لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك حجا حقا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه اجمعین، اما بعد، ناظرین میں پھر ایک بار آپ کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اس حج ٹریننگ پروگرام لبیک اللہم لبیک میں. ہم نے اب تک الحمدللہ حرم تک پہنچ کر طواف کر لیا، ہم نے 2 رکعت طواف کے بعد کی نماز الحمدللہ پڑھ لی، اب ہم شروع کر رہے ہیں سعی. ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم طواف کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد زمزم پینے کے بعد انہوں نے سعی کیا، اسی طرح ہم بھی ابھی زمزم پئیں گے انشاءاللہ. زمزم کے متعلق ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کئی ساری حدیثیں ہیں جن میں زمزم کے پانی کا مقام ملتا ہے. زمزم وہ پانی ہے جو اسماعیل علیہ السلام جب پیاسے تھے تو اللہ رب العالمین نے ایک معجزے کے طور پر اس ریگستان میں وہ چشمے کو بھیجا، اور وہ چشمے کے ذریعے صرف اسماعیل علیہ السلام کو ہی نہیں جو حج کے لیے آنے والے تمام لوگوں کو پانی ملتا رہا. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما زمزم لما شرب له، زمزم کا پانی جس چیز کے لیے پیا جائے اس چیز کے لیے ہے. اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی حدیث ملتی ہے انہا مبارکتن، زمزم کا پانی بابرکت پانی ہے، برکت والا خیر والا پانی ہے. فیہ طعام طعم و شفاء سقم، اس میں کھانے کے طور پر کھانا ہے اور بیماریوں سے شفا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ لما شرب لہو، جس چیز کے لیے پیا جائے. مثال کے طور پر پیتے ٹائم پر کوئی سوچے کہ میرے اندر یہ پرابلم ہے، میرے اندر یہ کمی ہے، میں دنیا اور آخرت کی فلاں چیز چاہتا ہوں، لما شرب لہو اس چیز کے لیے ہے. مطلب دعا کے قبول ہونے کا ایک ذریعہ بھی ہے زمزم کا پانی، اور اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں شفاء سقم، بیماریوں سے شفا بھی ہے. تو یہ جو شفا والا پانی ہے ہم پئیں اور بھرپور پی سکتے ہیں الحمدللہ. آج کل زمزم کے کنٹینرز ہوتے ہیں، آپ کو ٹھنڈے پانی والا اور نارمل روم ٹیمپریچر پانی دونوں کے کنٹینرز ملیں گے الحمدللہ، بھرپور پی سکتے ہیں. اور پینے کے بعد ہم صفا مروہ کے لیے چلتے ہیں. اگر موقع نہ ملے کوئی لازم اور ضروری نہیں ہے، یہ ایک سنت کے طور پر ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا، تو ہم کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں تو کر لیں الحمدللہ. باقی جو آسان ہو، جو ممکن ہو اس سچویشن میں، وہ آپ کریں. صفا کی طرف جاتے وقت آپ اگر حجر اسود سے دیکھیں گے تو اس کے تھوڑا رائٹ سائڈ پر صفا کی پہاڑی ہے. صفا کی پہاڑی آج پہاڑی کی بہت زیادہ شکل باقی نہیں ہے، تھوڑا کانچ سے پیکڈ اپ رکھ کے کچھ اس کا حصہ باقی ہے، باقی اچھی طرح سے گرینائٹ یا سٹونز لگے ہوئے ہیں اور تاکہ لوگ آسانی سے چل کے جا سکیں. لیکن اس کی سٹوری کیا ہے؟ اس کی سٹوری یہ ہے کہ اسماعیل علیہ السلام جب پیاس سے رو رہے تھے، ہم دیکھتے ہیں کہ ہاجرہ علیہ السلام صفا پہاڑی کے اوپر چڑھے. اب وہاں پر تو آئے تھے اللہ کے حکم سے، اسماعیل اور ہاجرہ کو وہاں اللہ کے حکم سے ابراہیم چھوڑ کر گئے تھے، اور اتنی بڑی قربانی، اور اللہ تعالیٰ نے آزمائش بھی لی تو ایک عورت کی لی، اور وہ عورت اس طرح سے نمونہ بن کر اس آزمائش میں پاس ہوئی ہے کہ آج تک ہم سب جو کرتے ہیں صحیح تو اس سنت کو یاد کرتے ہیں، وہ ہاجرہ علیہ السلام کی سنت کو ہم یاد کرتے ہیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہاجرہ صفا پہاڑ کے اوپر چڑھ کر ڈھونڈ رہی ہیں کہ کہیں کچھ راستہ دکھ رہا ہے، کچھ پانی دکھ رہا ہے، کچھ کارواں دکھ رہا ہے، کچھ لوگ دکھ رہے ہیں جہاں سے بچنے کا کوئی راستہ نکل آئے. انہیں یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ انہیں ضائع نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ انہیں ویسٹ نہیں کرے گا، لیکن پھر بھی کوشش کرنا یہ اللہ تعالیٰ نے سنت میں رکھا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی یہی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے راستہ بتایا. تو ہم دیکھتے ہیں وہاں صفا پہاڑ پر چڑھ کر جو انہوں نے دیکھا، اور دیکھنے کے بعد کچھ نہیں دکھا تو نیچے اتری، اور اتر کر کے اس وقت پر وادی تھی جو آپ یہاں پر دیکھیں گے، دونوں طرف گرین لائٹس ہے اور گرین کلر کی نشانی جو پوری بنی ہوئی ہے. اس زمانے میں وہاں پر وادی ہوا کرتی تھی، یعنی اس کے اوپر جو ہے وہ پہاڑ تھا، اور بازو میں یہ جو ایریا تھا، یہ جو دو پہاڑ کے بیچ میں ویلی ہوتی، ایک ویلی تھی. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یقطع الابطاء الا شدن، یہ جو وادی ہے اسے پار نہیں کرنا چاہیے لیکن چستی کے ساتھ، مطلب تھوڑے دوڑ کے ساتھ، کیونکہ ہاجرہ نے اس وقت پر دوڑا تھا وہاں پر، وہ ریگستان تھا، وہاں پہ شدید گرمی تھی، اے سی نہیں لگے تھے آج کی طرح، وہاں پہ تکلیف تھی، وہاں پہ وہ لوگ اللہ کے حکم سے موجود تھے، لیکن وہ دوڑ کر انہوں نے پار کیا تھا، اور پار کرنے کے بعد مروہ پہاڑی کے اوپر وہ چڑھی، اور چڑھنے کے بعد پھر سے جائزہ لیا، دیکھا کوئی راستہ مل رہا ہے، کوئی چیز مل رہا ہے، کوئی ذریعہ مل رہا ہے، کچھ نہیں ملا، واپس گئیں وہ صفا پہاڑی پر. وہاں سے جا کر پھر سے جائزہ لیا،
وہاں سے واپس آئی مروا، وہاں سے واپس گئی صفا، پھر واپس آئی مروا. اس طرح سے کل ملا کر جب 7 ٹوٹل راؤنڈ ختم ہوئے، شروعات صفا سے اور ختم ہوئے مروا پر، تو وہاں پر جا کر انہیں پتا چلا، انہیں تب دکھا کہ وہاں پر زمزم کا پانی نکل آیا ہے. اور اسماعیل علیہ السلام کے پاؤں کے پاس جبریل نے آ کر اپنے پر کے ذریعے کنویں کا ہول کیا اور کس طرح سے وہ پانی باہر ابل کر کے نکل آیا. تو ہم دیکھتے ہیں یہ ایک معجزہ تھا. لیکن آپ ایک بات پر غور کریں، غور یہ کریے کہ اللہ تعالیٰ کو دینا تھا زمزم کا پانی. اللہ تعالیٰ ڈائریکٹلی بھی دے سکتا تھا، بگننگ میں ہی مل جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہی سسٹم رکھا ہے کہ کئی بار اللہ تعالیٰ کوئی چیز انسانوں کو دینا چاہتا ہے، لیکن وہ ایک کوشش اور ایفرٹ کے بعد میں ملتا ہے. یہ ایک عبرت ہے. اور جب ہم صفا مروہ صحیح کرتے ہیں تو ہم اس اللہ کی طریقے کو، اللہ تعالیٰ نے جو طریقہ اسٹیبلش کیا ہے اسے یاد کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا کہ اللہ پر بھروسہ کرو لیکن اپنے اونٹ کو باندھ دو، سنن ترمذی کی صحیح حدیث ہے. تو میرے بھائی اور میری بہنیں، یہ چیز کو یاد رکھنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد، زمزم پینے کے بعد، جب بڑے صفا کی طرف، تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ابدؤ بما بدا اللہ بی. مسند احمد کی صحیح حدیث ہے کہ میں وہاں سے شروع کرتا ہوں جہاں سے اللہ نے شروع کیا. وہاں پہنچنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اور ہمیں بھی کہنا ہے، ان الصفا والمروۃ من شائر اللہ، صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما. تو جو حج کرتا ہے یا عمرہ کرتا ہے تو اس کے اوپر کوئی دوش نہیں ہے اگر وہ وہاں پر صفا مروہ کے راؤنڈ لگائے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں حکم ہمیں ملتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس آؤ فإن اللہ كتب عليكم السعي، صحیح کرو کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لازم کیا ہے کہ تم صحیح کرو. یہ حدیث مسند احمد میں صحیح سند سے ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ صفا مروہ میں ہم اوپر جا کر کیا کہہ رہے ہیں، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 158 ہے. ایک غلطی لوگ کرتے ہیں کہ ہر بار صفا پہ وہ پڑھتے ہیں، مروہ پہ آگے ان الصفا والمروہ بار بار پڑھتے ہیں، 7 بار پڑھتے ہیں، یہ ایک مسٹیک ہے. حقیقت میں صرف پہلی بار پڑھنا ہے، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، جو پوری آیت ہے آیت نمبر 158، وہ ایک ہی بار پڑھنا ہے. لیکن اس کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد ہمیں پڑھنا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھی، اور یہ ہمیں پڑھنا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ، نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے، عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے، وہ اکیلا ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں، لہ الملک، اسی کی ہے ملکیت، ولہ الحمد، اسی کی ہے تعریف، وہو علی کل شیء قدیر، وہی ہے ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لا الہ الا اللہ وحدہ، نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے، وہ اکیلا ہے، انجز وعدہ، اس نے اپنا وعدہ پورا کیا. یاد رکھیے، اللہ اپنا وعدہ نہیں توڑتا. انجز وعدہ ونصر عبدہ، اپنے بندے کی اس نے مدد کی. وہزم الاحزاب وحدہ، اور احزاب کو اکیلے اللہ تعالیٰ نے ختم کیا. یہ احزاب کون ہے؟ احزاب کا مطلب ہوتا ہے الائز، جو مل کر کے بنائے جاتے ہیں، لوگ جو مل کر کے بنتے ہیں. یہ کیا چیز کی طرف اشارہ ہو رہا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ 5 ہجری کی بات ہے کہ مکہ کے مشرکوں نے مل کر ایک بہت بڑی الائنس بنائی تھی، اور 10,000 کی فوج لے کر مدینہ کی طرف بڑھ گئے اور مدینہ کو جا کر گھیر لیا. اور ان کا ارادہ تھا کہ پورے کے پورے ایمان والوں کو، سب کے سب کو ختم کر دیں گے. ان کا یہی ارادہ تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھیوں کو، صحابہ اکرام کو ختم کر دیں گے. 5 ہجری کی بات ہے. جب اللہ تعالیٰ بچانا چاہے تو کوئی ختم نہیں کر سکتا. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگوں نے جو پڑاؤ ڈالا تھا، سیج ڈالا تھا، وہ چیز اللہ تعالیٰ نے ایسے حالات پیدا کر دیے کہ جس کی وجہ سے انہیں وہاں سے جانا پڑا، طوفانی ہوائیں، تکلیف، بہت ٹھنڈ، جس کی وجہ سے وہ وہاں زیادہ دن تک رہ نہیں پائے، اور آخر میں ان کو جانا پڑا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام نے کھندک کھودی ہوئی تھی پورے مدینہ شہر کے آس پاس، جس کے ذریعے وہ وہاں سے لڑے. لیکن یہ یقیناً اللہ ہی کی مدد تھی کہ انہیں وہاں سے نکل کر کے جانا پڑا ہار کر کے. تو
تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب سعی کر رہے تھے تو اللہ کے اس احسان کو یاد کر رہے تھے. ہم بھی یہ پڑھیں گے اور اللہ کے اس احسان کو یاد کریں گے کس طرح سے نازک مرحلوں سے گزرتے ہوئے یہ اسلام کا پیغام ہم تک پہنچا, کس طرح سے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام نے ان تمام تکلیفوں کا سامنا کیا, اور کس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے احسان کو ماننے والے بندے ہیں. تو یہ پوری دعا آپ پڑھیں گے, ایک بات بہت آسان ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. تو یہ پوری دعا پڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا کی. اپنے الفاظ میں آپ دعا کریے, دعا کرنے کے بعد پھر سے یہی پڑھیے, لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اور پوری دعا پڑھیے, اور پڑھنے کے بعد پھر سے اپنے الفاظ میں دعا کریے, پھر سے اس کے بعد تیسری بار یہ پڑھیں گے, پھر سے اپنے الفاظ سے دعا کریں گے اور پھر وہاں سے اتریں گے. مطلب تین بار یہ دعا پڑھنی ہے, اور تینوں بار دعا پڑھنے کے بعد آپ دعا کریے. لوگ آپ دیکھیں گے جلدی جلدی میں طواف کرتے ہیں, جلدی جلدی میں سعی کرتے ہیں, تو وہ لوگوں کے پاس یہ سب دعا پڑھنے کا ٹائم نہیں ہوتا ہے, اور انہیں دیکھ کر آپ یہ نہ محسوس کریے ارے یہ لوگ تو جلدی جلدی نکلے جا رہے ہیں اور میں یہیں پر کھڑا ہوا ہوں. آپ گئے کس لیے ہیں وہاں پر؟ کیا پبلک کے ساتھ ریس لگانے کے لیے گئے ہوئے ہیں؟ وہاں گئے ہیں اپنی جنت کو پانے کے لیے, ایک ٹریننگ کے لیے گئے ہوئے ہیں. تو اس میں جلد بازی میں نہ رہیے, اطمینان سے کریے, بلکہ کوئی جلدی والا ہو تو اسے روانہ کریے تاکہ اپنی عبادت تو بالکل خشوع کے ساتھ کر سکے ایک بندہ. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تین بار یہ دعا کرنی ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہی ہے, اور یہی بیسٹ ہے کہ ہر بار یہ پڑھنے کے بعد دعا کیجئے. کرنے کے بعد آپ نیچے اترتے ہیں, نیچے اتر کر کے سعی یہاں سے شروع ہوتی ہے, اور جو سعی شروع ہوتی ہے تو اس کے اندر یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں, ایک طرف ہوتا ہے جانے کے لیے, دوسری طرف ہے واپس صفا کی طرف آنے کے لیے. جو روز ہے وہ خاص رکھے گئے ہیں ویل چیئرز کے لیے اور بہت بزرگ لوگوں کے لیے, تو وہ درمیان کے روز میں ہمیں نہیں چلنا ہے, ہمیں اس کے سائڈ کی مین واکنگ ایریا میں چلنا ہے. تو مین واکنگ ایریا میں وہاں سے آپ سٹارٹ کرتے ہیں. صفا مروہ کا سعی آپ گراؤنڈ فلور لیول سے بھی کر سکتے ہیں, اوپر کے فرسٹ فلور لیول سے بھی کر سکتے ہیں, اور جو آگے ڈیولپمنٹس ہے تو اس کے بیسس پر اور بھی اس کے فلورز رہیں گے. کہ سعی کرنا سٹارٹ کرتے ہیں, یہ جو سعی ہے صفا سے لے کے مروہ تک تقریباً 300 میٹر ہے, یعنی کہ جو 7 راؤنڈز ہم کرنے والے ہیں اس کے اندر تقریباً 2.1 کلومیٹر ہونے والے ہیں, 2 کلومیٹر سے تھوڑا زیادہ. تو یہ سعی کا ڈسٹینس ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ اگر آپ تھوڑے فزیکلی فٹ ہو یا واکنگ وغیرہ عام طور پہ نارملی کرتے رہتے ہو تو آپ طواف اور سعی بہت آسانی سے کر سکتے ہیں. لیکن کبھی اگر آپ ایسے شخص ہو جو کہیے کہ سیٹ پہ ہی بیٹھے رہتے ہو اور چلنے کی بالکل عادت نہیں ہے, گھر گاڑی آفس اور چلنا ہوتا ہی نہیں ہے, تو تھوڑی دقت تو ہونے والی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں اسلام نے فٹنس کو تو بہت امپورٹنس دی ہی ہے, اب یہاں پر فٹنس کام بھی آتی ہے, لیکن سب سے اہم چیز ہے جو دلی فٹنس, دل میں تقویٰ ہو, دل میں خشوع ہو, دل میں عبادت ہو اللہ کی, تو فزیکل فٹنس سے زیادہ اہم وہ دل کی فٹنس ہے. لیکن دونوں فٹنس ہو تو اور بہتر رہے گا. تو صفا سے مروہ جانا ہے, درمیان میں ہری لائٹس دکھائی دے گی, وہ ہرے نشانات دکھائی دیں گے, وہ دو کے بیچ میں تھوڑا سا دوڑنا ہے صرف مردوں کو. حالانکہ سنت تو ہے حاجرہ کی, لیکن عورتیں نہیں دوڑیں گی, اس لیے کیونکہ اگر وہ دوڑیں گی تو ان کے جسم کے پارٹ ظاہر ہونا چانسز ہے اور بے حیائی ہو سکتی ہے, اور کیونکہ یہاں پر مرد اور عورت دونوں ہوتے ہیں اس وجہ سے عورتوں کے لیے صحیح نہیں ہے لیکن مردوں کے لیے ہے. تو مردوں کو کرنا ہے, بلکہ جہاں کہیں اس طرح سے تھوڑا دوڑنے کا معاملہ ہو اور فیملی میں لیڈی ساتھ میں ہو تو تھوڑا سا لائٹ جاگ بھی ہو سکتی جو چلنے کی پیس سیم ہو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تھوڑا آگے بڑھنے کے بعد پیچھے سے وہ کور کر لیں اس کے بعد, یہ بھی ہو سکتا ہے, یا فاسٹ چلنے لگے یہ بھی ہو سکتا ہے. کیا سعی کے 7 راؤنڈز کی الگ الگ دعائیں ہیں یا نہیں ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ سعی کے دوران عام طور پر کوئی بھی ایسے فکس دعائیں اس کے علاوہ نہیں ملتی, بلکہ آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ صحیح طریقے سے کرنا چاہیں تو بہت آسان ہے. لیکن ایک دعا ہے جو عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے ہمیں ملتی ہے, جو دونوں وادی ہے یعنی کہ وہ جو گرین لائٹس ہے اس کے درمیان میں پڑھنی ہے, اور پڑھ سکتے ہیں, یاد ہو تو پڑھ سکتے ہیں, جس کے اندر ہے رب غفر ورحم انک انت اعز الاکرم, اے اللہ ہمیں معاف کر دے, ہم پر رحم کر دے, یقیناً تو ہی تو سب سے زیادہ عزت والا اور سب سے زیادہ اکرام والا ہے. تو یہ دعا ثابت ہے, اگر آپ کو یاد ہو آپ پڑھ سکتے ہیں, نہیں یاد ہے تو باقی کیا دعائیں آپ کو یاد ہے, کیا کیا چیزیں یاد ہے, اخلاص کے ساتھ وہ دعائیں ساری اللہ تعالیٰ سے کریں, اور دعا جب کریں تو ضد کے ساتھ کریں, اپنے الفاظ میں بھی کر سکتے ہیں
اور ذکر و اذکار جو آپ کو یاد ہو وہ بھی کر سکتے ہیں. صرف اچھی چیزوں کی دعائیں کریں، غلط چیزوں کی دعائیں نہ کریں. اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، اللہ کے احسانوں کو یاد کریں، اور اللہ کے ان احسانوں کو یاد کرتے ہوئے یہ شاعر اللہ، اللہ کی نشانیوں میں سے جو دو پہاڑ ہے، اس کے اندر جو میسج ہے اس پر بھی غور کریں. چلتے چلتے حاجت کی اس تکلیف کو بھی یاد رکھنے کی کوشش کریں، اور ایک ارادہ کریں کہ ہم بھی زندگی میں ہم اللہ پر بھروسے کے ساتھ میں ذریعے بھی اختیار کریں گے. اس کے لیے جد و جہد اور محنت اور کوشش جو کرنا ہے وہ کوشش بھی کرنے کے لیے ہم تیار ہیں زندگی میں، یہ بھی یاد رکھیں. اب آپ صفا سے نکلے تھے، مروہ پہنچتے ہیں. مروہ پہنچنے کے بعد کیا کرنا ہے؟ جو آپ نے صفا پہاڑ پر کیا تھا وہی کرنا ہے، یعنی کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. ایک بار پڑھے دعا کیے، دوسری بار پڑھے دعا کیے، تیسری بار پڑھے دعا کیے. بحسب آسانی آپ جتنا کر سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کریے، یقیناً اللہ تعالیٰ اجر اور بدلہ دینے والا ہے. مروہ سے آپ نکل کے واپس صفا جائیں گے. جو صفا پہ پہلی بار کیے تھے یا مروہ پہ کیے تھے وہ پھر سے کریں گے، لیکن یاد رکھیے ان الصفا والمروہ صرف پہلی بار پڑھنا تھا، بار بار نہیں پڑھنا ہے. کئی لوگ غلطی یہ کرتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں. تو صفا پہ جا کر پڑھے، واپس مروہ، واپس صفا، واپس مروہ، واپس صفا، واپس مروہ، سات پر یہ ختم ہوئے. کچھ لوگ ایک مسٹیک یہ کرتے ہیں کہ سات کی جگہ 14 راؤنڈ کر لیتے ہیں، مطلب وہ یہ سمجھتے ہیں صفا سے نکل کر واپس صفا پہ آئیں گے تو ایک راؤنڈ ختم ہوگا، پھر صفا سے نکل کر واپس صفا پہ آئیں گے تو دوسرا راؤنڈ ختم ہوگا، سات کی جگہ 14 کر بیٹھتے ہیں. تو یاد رکھیے آپ کے راؤنڈ شروع ہوں گے صفا سے اور ختم ہوں گے مروہ پر. اگر 7 راؤنڈ ختم صفا پر ہو رہے ہیں تو مطلب کیا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے یا تو 6 ہوئے ہیں یا تو 8 ہوئے ہیں. تو ڈاؤٹ اگر ہو جائے تو کم گننا ہے، ڈاؤٹ ہو جائے کہیں یہاں پر بھی طواف کے دوران ڈاؤٹ ہو گئے 6 ہوئے یا 7 ہوئے، تو کم گن کر جو اس کے بعد ہے اس کو اضافہ کرنا ہے، اسے ایڈ کرنا ہے، کبھی ایسا ہو گیا تو. صفا مروہ میں کیا کیا مسٹیکس لوگ کرتے ہیں؟ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بالکل پہاڑی پر چڑھ کے ہی آنا ہوگا تو ہی ہمارا صفا مروہ کاؤنٹ ہوا، حالانکہ بالکل وہاں ٹاپ تک جانا ہے، دیوار تک پہنچنا ہے، ایسا ضروری نہیں ہے. آپ وہاں پہ اوپر جا چکے ہیں تو اوپر جا کر وہاں سے ٹرن کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے. وہاں جاتے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، کرتے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. یہ جو ان الصفا والمروہ کرتے ہیں تو اس کے اندر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کی طرف رخ کر کے، کعبہ کو دیکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف سے پڑھا تھا. تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ صفا کے اندر تھوڑی سی جگہ ہے جہاں سے کعبہ ابھی بھی دکھتا ہے، لیکن موسٹلی مروہ سے تو دکھتا ہی نہیں ہے. تو کیا کریں گے ہم؟ یہ دعا کرتے وقت ہم قبلہ رخ ہو جائیں گے. تو صفا مروہ کے 7 راؤنڈز آپ کے ختم ہو گئے، آپ کا سعی بھی الحمدللہ ختم ہو گیا ہے. بہت سارے لوگ اس کے بعد بھی 2 رکعت پھر سے نماز پڑھتے ہیں، جو ثابت نہیں ہے. جو ہم نے طواف کے بعد 2 رکعت پڑھی تھی وہ ثابت ہے، صفا مروہ سعی کے بعد پھر سے 2 رکعت پڑھنا ثابت نہیں ہے. اب کیا کریں؟ مروہ پر پہنچ چکے ہیں آپ، اب آپ کا عمرہ الحمدللہ ختم ہو چکا ہے. اب کیا کرنا ہے؟ احرام کے حال سے باہر نکلنا ہے. وہ کیسے ہوگا؟ مروہ سے باہر نکلیے، آگے کمپلیکس ہے، وہاں پہ بہت سارے حجام کی دکانیں ہیں، نارملی 10 ریال کا پرائس ہوتا ہے جس کے اندر آپ اپنے بال شیو کرا سکتے ہیں یا اپنے بالوں کو ٹرم کرا سکتے ہیں. آپ شیو کریں یا ٹرم کریں آپ کا احرام نکل آئے گا. لیکن ایک بہت پیاری سی حدیث آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں. صحیح بخاری کتاب الحج میں ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہم ارحم المحلقین، اے اللہ رحم کر حلق کرنے والوں پر، بالوں کو شیو کرنے والوں پر. یعنی احرام کے حال سے نکلنے کے لیے جو بالوں کو شیو کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ رحم کر ان لوگوں پر، آخر میں قربانی ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے سارے حرام چیزوں کو چھوڑ دینا ہے. یہ اس کا ایک سمبل ہے کہ آپ اللہ کے لیے اپنے بالوں کو جب قربان کر سکتے ہیں تو اللہ کے لیے آپ آگے کی اور قربانیاں دینے کے لیے بھی انشاءاللہ تیار ہیں. تو یہ بال جو آپ نکال رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے نکال رہے ہیں. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اے اللہ رحم کر حلق کرنے والوں پر. تو جو لوگوں نے ٹرم کیا تھا، بال چھوٹے کیے تھے، انہوں نے کہا والمقصرین یا رسول اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹرم کرنے والوں کے لیے بھی دعا کر دیجئے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے دعا کی، اے اللہ رحم کر حلق کرنے والوں پر. تو وہ لوگوں نے کہا والمقصرین یا رسول اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مقصرین کے لیے بھی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری بار دعا کی، اللہم ارحم المحلقین، اے اللہ رحم کر حلق کرنے والوں پر. تو انہوں نے کہا والمقصرین یا رسول اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا والمقصرین، اے اللہ مقصرین پر بھی رحم کر. یعنی ساتھ میں چوتھی بار میں ایک تھوڑا ہلکے انداز سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے کیا.
तो अगर आपको वो ज़्यादा दुआ चाहिए, तीन बार वाली दुआ चाहिए, तो शेव करिए, और अगर कम वाली दुआ चलेगी तो कसर करके भी आपका एहराम निकल जाएगा इंशाल्लाह, कोई हर्ज नहीं है। तो कसर भी कर सकते हैं, यानी ट्रिम भी कर सकते हैं, छोटे भी कर सकते हैं बाल, उससे भी आपका एहराम निकल जाएगा, और आप शेव भी कर सकते हैं। औरतों को क्या करना है, औरतों के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी नहीं मांगी गई कि वो अपने बालों को, उनकी जो जीनत होती है, उनकी जो खूबसूरती होती है, उसे शेव कर लें और वो तकलीफ़ को बर्दाश्त करें, इतनी बड़ी कुर्बानी उनसे नहीं मांगी गई है। उन्हें ये कहा गया है कि उनके बाल में से बस वो एक उंगली का जो जॉइंट होता है ना, इतना तकरीबन एक इंच के करीब, उतना वो कैंची से ट्रिम कर दें, बस इतना ट्रिम कर लें, उनका एहराम ख़त्म हो जाएगा। वो कैंची जो आपने पैकिंग में डाले थे वो वहाँ काम आने वाली है। तो यहाँ पर आपका एहराम ख़त्म हुआ, अब एहराम की सारी सारी पाबंदियाँ ख़त्म हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। अगली बार आप हज के दिनों में फिर से एहराम पहनने वाले हो, यानी कि 8 ज़िलहिज्जा को, हकीकत में 8 ज़िलहिज्जा का भी एक मसला है, वो हम बाद में देखेंगे इंशाल्लाह। अभी आप फारिग हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आपका उम्रा मुकम्मल हो गया है। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके इस उम्रे को कबूल करें, और वो चीज़ हम आज बैठकर तो इरादा कर रहे हैं, लेकिन एक जैसे सफ़र से हम एक तरह से सोच करके गुजरने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या क्या करना होगा। तो आप दुआ करें अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला एक ऐसा उम्रा करने की तौफीक दे जिससे अल्लाह ताला कबूल कर ले। यकीनन हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हज और उम्रा एक इंसान से दो चीज़ों को दूर कर देता है, ऐसे जैसे लोहा जब भट्टी से गुजरता है तो किस तरह से उसके अंदर से कचरा निकल आता है, जिस तरह से सोना भट्टी से गुजरता है तो सोने में से सारा कचरा निकल आता है, तो दो चीज़ें दूर हो जाती, वो है गुनाह और गरीबी। लोग समझते हैं पैसे खर्च हो गए, लेकिन गरीबी को दूर करने वाली चीज़ों में से एक चीज़ है हज और उम्रा। तो हम ये देखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये उम्रा मुकम्मल हुआ। अब जितने दिन आप मक्का में रह रहे हैं नमाज जमात से पढ़िए, एक नमाज का 1,00,000 नमाज के बराबर सवाब होगा। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सलातुन फी मस्जिदिल हराम अफ़दलु मिन 100,000 सलातिन फीमा सिवाह। हदीस सुनन इब्न माजा में मिलती है कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मस्जिद हराम में एक नमाज बाकी मस्जिदों की 1,00,000 नमाजों के बराबर है। और यकीनन आप वहाँ जब पढ़ेंगे और वहाँ के अल्हम्दुलिल्लाह कारी जिस तरह से कुरान को पढ़ते हैं, वो एक ऐसी चीज़ है जो यहाँ से बैठकर हम डिस्क्राइब नहीं कर सकते इस प्रोग्राम में। आपको वहीं पर जाना होगा, वो चीज़ को महसूस करना होगा, उसका अजर और सवाब भी है। तो हर नमाज जमात से पढ़ने का पूरा इरादा करें, बल्कि तहज्जुद की नमाज और मज़ीद पढ़ने की कोशिश करें। ज़्यादा से ज़्यादा नफिल तवाफ़ करने की कोशिश करिए। नफिल तवाफ़ के अंदर सही नहीं है, याद रखिए, सही के अंदर सिर्फ एहराम की हालत में वहाँ जाने वाले हैं, बग़ैर एहराम वाले सही में उनका कुछ काम नहीं है। तवाफ़ की 2 रकात है, आपको साथ में पढ़ना है अल्हम्दुलिल्लाह। ज़्यादा से ज़्यादा तवाफ़ करने की कोशिश करिए, जैसा कि आपने हदीस में सुना कि जो लोग मन आसाहा उस्बुअन, जो तवाफ़ के राउंड ख़त्म करते हैं, काना का इत्की रकबा, ऐसा है जैसे कि गर्दन आज़ाद की, गुलाम आज़ाद करने जितना अजर है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ज़्यादा से ज़्यादा नफिल तवाफ़ करने की कोशिश करिए, ज़्यादा से ज़्यादा फ़र्ज़ नमाज़ें जमात से पढ़िए, और ज़्यादा से ज़्यादा अजर कमाने की कोशिश करें। अल्हम्दुलिल्लाह ये एक बहुत बड़ा और बेहतरीन मौका है जो आपको वक्त मिलता है, ये एक गनीमत है। तो ये नेकियों में आगे बढ़ें, कुरान की तिलावत है, ज़िक्र अज़कार है, तौबा और इस्तिग़फ़ार है, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे, और अल्लाह ताला से ये दुआ करें कि अल्लाह ताला नेक रास्ते और सही रास्ते पर चलकर उसी पर कायम रहने की तौफीक दे। यही वो ट्रांसफॉर्मेशन है जिसकी ट्रेनिंग हमें हज और उम्रा के ज़रिए अल्हम्दुलिल्लाह मिलती है। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं अल्लाह हमें सही रास्ते पर कायम रहने और इसके असल मकसद और मैसेज को समझने की तौफीक दे। आमीन व आखिर दुआना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, लब्बैक हज्ज।